हम समझते हैं कि जो कुछ नज़र आता है, जो सुनाई देता है या जिसे छुआ जा सके, बस वही कायनात का कुल असासा है। लेकिन हकीकत कभी-कभी हमारी आँखों के ज़ावियों और हमारे दिमाग की सरहदों से बहुत दूर, किसी और ही जहाँ में साँस लेती है। ये वो जहाँ है, जहाँ मन तक दम तोड़ देती है और यकीन की बुनियादें लरज़ने लगती हैं। ये वो दुनिया है जो हमारे साथ ही चलती है, हमारी दीवारों के पीछे, मगर नज़रों से ओझल। आज मैं आपको माजी के औराक में लिपटे शहर शेखुपुरा की एक ऐसी हवेली में लेकर चलूंगा जो मुगलों की शान और शौकत और सिखों के अरूज की गवाह तो है, लेकिन अपनी दीवारों में कुछ ऐसे राज भी दफन किए हुए हैं जिन्हें वक्त की गर्द भी नहीं छुपा सकी। ये कहानी है किला शेखुपुरा के करीब वजीर हवेली की, और एक ऐसे नौजवान की जिसे विरासत में सिर्फ एक इमारत नहीं बल्कि एक ऐसा सौदा मिला था जिसकी कीमत इसे अपनी रूह से चुकानी पड़ी। तो अपनी कुर्सियों पर संभल कर बैठ जाइए, और अगर हिम्मत है तो अपने कमरे की बत्तियां बुझा दें, क्योंकि आज रात की दास्तां आपके वजूद में खौफ की कैसी लहर दौड़ाएगी जिसे आप कभी फरामोश नहीं कर पाएंगे। कहानी का आगाज करते हैं। दानिश लाहौर का एक 30 साल कामयाब आर्किटेक्ट, जिसकी दुनिया स्टील, शीशे और कंक्रीट के जदीद डिज़ाइनों के गिर्द घूमती थी। इसके लिए कामयाबी का मतलब था बुलंद व बाला इमारतें, बैनुल अक़वामी मंसूबे और अपने नाम की पहचान। वो एक ऐसे मतवसत तबके के घराने से था जहां इसके वालिद ने इसे हमेशा मेहनत और ईमानदारी का सबक पढ़ाया था। लेकिन दानिश के ख्वाब इन हदों से कहीं ज़्यादा बुलंद थे। वो सिर्फ कामयाब नहीं बल्कि एक लेजेंड बनना चाहता था, एक ऐसा नाम जिसे फ़न तामीर की दुनिया में सदियों तक याद रखा जाए। फिर एक दिन इसे एक ख़त मौसूल हुआ। ये ख़त इसके एक ऐसे परदादा के वकील की तरफ से था जिसका नाम इसने सिर्फ ख़ानदानी शजरे में देखा था। ख़त में लिखा था कि शेखुपुरा के तारीखी किले के करीब वाक़े एक वसी और रीज़ हवेली, जिसे वज़ीर हवेली के नाम से जाना जाता था, अब कानूनन इसकी मलकियत थी। शेखुपुरा, दानिश ने अपनी बीवी ज़ारा को ख़त दिखाते हुए हकारत से कहा, लाहौर के इतने करीब, और आज तक हमें खबर ही नहीं हुई कि हमारी कोई ऐसी मलकियत भी है। किसी बुड्ढे ने मरते वक्त ये खंडर मेरे नाम कर दिया। ज़ारा, जो दानिश के बरक्स पुरानी रिवायात और तारीख में दिलचस्पी रखती थी, इसके चेहरे पर तशवीश के आसार उभर आए। वज़ीर हवेली, दानिश, मैंने अपनी दादी से इस जगह के बारे में सुना है। वो कहती थी कि ये जगह मुग़ल दौर के किसी वज़ीर ने बनवाई थी जो काले इल्म का शौकीन था। वो कहती हैं कि इस हवेली की बुनियादों में कुछ दफन है। दानिश हंस पड़ा। काला इल्म? सीरियसली ज़ारा, तुम 21वीं सदी में रह रही हो। ये सब देहातों की मन घड़त बातें हैं। मैं वहाँ जाऊँगा, ज़मीन का जायज़ा लूँगा और किसी भी होटल चेन को ये जगह बेच दूँगा। सोचो, एक हेरिटेज होटल किला शेखुपुरा के साथ, टूरिस्ट के लिए एक बेहतरीन जगह होगी। ये मेरे करियर के लिए एक शानदार मौका है। इसके जहन में शोहरत और पैसे की खनक गूंज रही थी। वो इस वीरा हवेली को एक सोने की कान के तौर पर देख रहा था। इसने ज़ारा के खदशात को दकियानूसी सोच करार देकर नज़रअंदाज कर दिया। 2 हफ्ते बाद दानिश अपनी 4x4 जीप में लाहौर की हलचल से दूर शेखुपुरा की तरफ रवां दवां था। जैसे जैसे वो शहर के पुराने हिस्सों की तरफ बढ़ा, सड़कें तंग होती गईं और इमारतें पुरानी। आखिरकार किले के करीब एक तंग गली में इसे वो हवेली मिल गई, और एक लम्हे के लिए इसका दिल धड़कना भूल गया। वो एक दो हैकल और पुरहैबत इमारत थी। इसका तर्ज तामीर अजीब था। इसमें मुग़ल फ़न तामीर की शान और शौकत थी, जैसे सुर्ख पत्थर का इस्तेमाल, मेहराबें और जाली का काम। लेकिन इसकी साख्त में सिख दौर की सादगी और मजबूती भी झलकती थी। यूं लगता था जैसे 2 मुख्तलिफ तहजीबों ने मिलकर एक ऐसी चीज़ बनाई हो जो दोनों से ताल्लुक़ रखती हो। हवेली की दीवारों पर बेलें चढ़ी हुई थीं और जगह जगह से प्लस्तर उखड़ा हुआ था। इसके झरोखे किसी अंधी आंखों की तरह घूर रहे थे। इसने जीप एक तरफ खड़ी की और बाहर निकला। हवा में एक अजीब सा ठहराव था। गली में मौजूद लोगों की नज़रें इस पर थीं, लेकिन इन नज़रों में तजस्सुस से ज़्यादा कुछ और था, शायद रहम या खौफ। हवेली का मरकज़ी दरवाज़ा देव हैकल था, स्याह लकड़ी का बना हुआ, जिस पर पीतल के भारी फूल जड़े थे जो वक्त के साथ काले पड़ चुके थे। इसने आगे बढ़कर दरवाजे पर लगे भारी कुंडे को खटखटाया। आवाज़ गली में गूंजी, लेकिन कोई जवाब ना आया। इसने दरवाजे को धक्का दिया। एक दिलखराश चरचराहट की आवाज़ गूंजी, जैसे कोई सदियों की नींद से बेदार हुआ हो, और दरवाज़ा खुल गया। अंदर दाखिल होते ही इसे दर्जे हरारत में एक वाज़ेह तब्दीली का एहसास हुआ। बाहर जहां गर्मी और हब्स था, वहीं हवेली के सहन में
ایک غیر فطری خنکی تھی۔ یہ کسی سایہ دار جگہ کی ٹھنڈک نہیں تھی، بلکہ کسی گہری قبر کی سی ٹھنڈک تھی جس سے جسم میں سنسنی دوڑ جاتی ہے۔ صحن وسیع تھا، جس کے بیچ میں ایک خشک 8 کونوں والا فوارہ نصب تھا۔ چاروں طرف راہداریاں تھیں جن کے ستونوں پر پیچیدہ نقش و نگار بنے ہوئے تھے، لیکن وہ نقش و نگار پھولوں یا بیل بوٹوں کے نہیں تھے، بلکہ عجیب و غریب ہندسی اشکال اور نامانوس علامتوں کے تھے۔ ہر چیز پر دھول کی ایک موٹی تہ جمی ہوئی تھی، لیکن جو چیز سب سے زیادہ عجیب تھی وہ تھی مکمل خاموشی۔ باہر گلی کا شور اندر آتے ہی ایسے غائب ہو گیا جیسے کسی نے آواز کا گلا گھونٹ دیا ہو۔ کوئی ہے؟ اس کی آواز بلند ہوئی اور دیواروں سے ٹکرا کر ایک عجیب کھوکھلی گونج پیدا کرتی ہوئی واپس لوٹی۔ کوئی جواب نہیں آیا۔ اس نے اپنے کندھے اچکائے اور اپنے فون کی ٹارچ آن کر کے اندرونی حصوں کا جائزہ لینے لگا۔ وہ یہاں کاروبار کے لیے آیا تھا، وہم کرنے کے لیے نہیں۔ اس نے راہداریوں میں چلنا شروع کیا۔ راہداریوں پر جگہ جگہ پینٹنگز کے دھندلے نشان تھے جو اب تقریباً مٹ چکے تھے۔ ایک کمرے میں اسے ایک لکڑی کا جھولا ملا جو ہلکی سی ہوا سے بھی دھیرے دھیرے ہل رہا تھا، حالانکہ کمرے میں ہوا کا نام و نشان نہیں تھا۔ اس نے جھولے کو ہاتھ لگا کر روکا، لیکن جیسے ہی اس نے ہاتھ ہٹایا وہ دوبارہ اسی رفتار سے ہلنے لگا۔ دانش نے اسے اپنا وہم سمجھ کر نظر انداز کر دیا اور آگے بڑھ گیا۔ وہ چلتا ہوا حویلی کے پیچھے واقع ایک اور صحن میں پہنچ گیا۔ یہ صحن پہلے والے سے زیادہ بڑا اور زیادہ ویران تھا۔ یہاں درخت زیادہ تھے، لیکن وہ سب سوکھے اور ٹیڑھے میڑے تھے۔ ان کی شاخیں آسمان کی طرف ایسے اٹھی ہوئی تھیں جیسے کسی سے مدد مانگ رہی ہوں۔ اور اس صحن کے عین وسط میں ایک کنواں تھا۔ یہ عام کنواں نہیں تھا، اس کا گہرا سیاہ سنگ مرمر سے بنا تھا، جس کی سطح اتنی چکنی تھی کہ اس پر کائی بھی نہیں جم سکی تھی۔ اس کی منڈیر میں وہی نامانوس زبان میں عبارتیں کندہ تھیں جو اس نے راہداری کے ستونوں پر دیکھی تھیں۔ دانش آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھا۔ جیسے جیسے وہ قریب جا رہا تھا، ہوا میں خنکی بڑھتی جا رہی تھی۔ اب اسے باقاعدہ سردی محسوس ہو رہی تھی، اتنی کہ اس کے منہ سے بھاپ نکلنے لگی۔ اس نے کنویں میں جھانکا۔ اندر گپ اندھیرا تھا، اتنا گہرا اندھیرا کہ ٹارچ کی طاقتور روشنی بھی اس میں چند فٹ نیچے جا کر دم توڑ رہی تھی۔ اسے ایسا لگا جیسے کسی خالی پن میں نہیں، بلکہ کسی ٹھوس سیاہ مادے کو دیکھ رہا ہو جو روشنی کو نگل رہا ہو۔ اچانک اسے کنویں کی گہرائیوں سے ایک آواز سنائی دی۔ یہ ایک سرگوشی تھی، اتنی دھیمی کہ پہلے تو اسے لگا کہ یہ اس کا وہم ہے یا ہوا کی آواز ہے۔ اس نے کان لگا کر دوبارہ سننے کی کوشش کی۔ آواز دوبارہ ابھری۔ یہ کسی انسان کی آواز نہیں تھی، یہ اس سے کئی زیادہ قدیم اور گہری تھی۔ اچانک سے ایک اور سرگوشی ہوئی۔ اس پر دانش کا نام پکارا گیا۔ ایک انجانے ابتدائی خوف نے اس کے قدموں کو زمین میں گاڑ دیا۔ اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سردی کی لہر نہیں، بلکہ ایک برفانی خنجر اتر گیا تھا۔ یہ وہ خوف نہیں تھا جو کسی خطرے سے محسوس ہوتا ہے، یہ ایک وجودی خوف تھا، جس بات کا احساس دلاتا تھا کہ اس کائنات میں ہم اکیلے نہیں ہیں، اور جو دوسری مخلوقات ہیں وہ نہ صرف ہمیں دیکھ سکتی ہیں بلکہ ہمارے وجود سے واقف بھی ہیں۔ وہ تیزی سے پیچھے ہٹا اور الٹے قدموں واپس بھاگا۔ وہ اس صحن سے، اس حویلی سے، اس شہر سے نکل جانا چاہتا تھا، لیکن جیسے ہی وہ مرکزی دروازے پر پہنچا، اس نے دیکھا کہ جو دروازہ اس نے خود کھلا چھوڑا تھا وہ اب بند تھا۔ اس نے دروازے کو پوری طاقت سے دھکا دیا، لیکن وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اسے باہر سے نہیں، کسی نے اندر سے بند کیا ہو۔ اب حویلی کی خاموشی سے کاٹ کھانے کو دوڑ رہی تھی، اور اس خاموشی میں اسے اپنے پیچھے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ پلٹ کر دیکھا۔ راہداری کے دوسرے سرے پر، جہاں اندھیرا گہرا تھا، 2 آنکھیں سے گھور رہی تھیں۔ وہ آنکھیں جو کسی انسان کی نہیں ہو سکتیں، وہ انگاروں کی طرح دہک رہی تھیں۔ جس لمحے دانش کی نظریں ان سرد روشن آنکھوں سے ملی، اس کے جسم کی ساری طاقت ختم ہو گئی۔ اس کا دماغ معاف ہو گیا اور سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو گئی۔ وہ چیخنا چاہتا تھا، لیکن اس کے حلق میں آواز جیسے جم کر رہ گئی تھی۔ وہ وجود آہستہ آہستہ اندھیرے سے نکلا۔ وہ کوئی ہیولا یا بدرو نہیں تھا، بلکہ ایک انسانی شکل کا سایہ تھا، ایک لمبا غیر واضح خاکہ جس کا کوئی واضح چہرہ نہیں تھا سوائے ان 2 چمکتی ہوئی آنکھوں کے۔ اس کے قدم زمین پر نہیں پڑ رہے تھے، وہ ہوا میں چند انچ اوپر تیرتا ہوا اس کی طرف بڑھ رہا تھا، اور اس کے چلنے سے کوئی آواز پیدا نہیں ہو رہی تھی۔ دانش نے اپنی آنکھیں بند کر لیں، یہ امید کرتے ہوئے کہ جب وہ انہیں دوبارہ کھولے گا تو یہ سب بھیانک خواب ثابت ہوگا۔ لیکن جب اس نے آنکھیں کھولیں تو وہ سایہ اس کے بالکل سامنے کھڑا تھا۔
इसे अपने चेहरे पर एक सर्द सांस महसूस हुई। इस सांस में सिलन या धूल की बास नहीं थी, बल्कि एक अजीब मशहूर कुन खुशबू थी, जैसे रात को खुलने वाले किसी नायाब फूल की महक हो। लेकिन इस खुशबू में कुछ ऐसा था जो दिमाग को सुन कर रहा था। तुम डर रहे हो मैमार, साय की आवाज़ दानिश के दिमाग में गूंजी। ये आवाज़ इसके कानों से नहीं टकराई थी, बल्कि बराह रास्त इसके शऊर में उतरी थी। आवाज़ मर्दाना थी, भारी और पुरवकार, लेकिन इसमें एक ऐसी गूंज थी जो इंसानी हलक से अदा नहीं हो सकती। तुम्हें डरना नहीं चाहिए, तुम मेहमान हो और अब मेज़बान भी। दानिश हिम्मत जमा करके पीछे हटा। इसकी कमर दरवाजे से जा लगी। कौन हो तुम? क्या चाहते हो मुझसे? साया हिला, जैसे मुस्कुरा रहा हो। मैं वो हूँ जो हमेशा से यहाँ था। मैं इस ज़मीन की याददाश्त हूँ, इन दीवारों का राज हूँ, और जो मैं चाहता हूँ वो वही है जो तुम चाहते हो। मैं कुछ नहीं चाहता। दानिश की आवाज़ कांप रही थी। मुझे बस यहाँ से जाने दो। झूठ, आवाज़ गूंजी, और इस एक लफ्ज़ में इतनी काट थी कि दानिश को लगा जैसे इसकी रूह पर खराश आ गई हो। तुम्हारे दिल में ख्वाहिशात का एक तूफान कैद है। तुम कामयाबी चाहते हो, शोहरत चाहते हो, तुम तारीख में अपना नाम कुंदा करवाना चाहते हो। तुम इस खंडर को एक ऐसे महल में बदलना चाहते हो जिसे देखकर दुनिया की आंखें खुल जाएं। तुम चाहते हो कि लोग दानिश का नाम लें तो इनके लहजे में हसद और तारीफ हो। दानिश हैरान रह गया। ये बातें तो इसने कभी ज़ारा से भी नहीं की थीं। ये इसके दिल की सबसे गहरी, सबसे पोशीदा ख्वाहिशात थीं। इस मखलूक को कैसे मालूम? अचानक इसके इर्द गिर्द का मंजर बदलने लगा। हवेली की टूटी हुई दीवारें जुड़ने लगीं। छतों पर शानदार फानूस रोशन हो गए। खुश्क फवारे से साफ शफाफ पानी निकलने लगा, और वीरान सहन में हरे भरे बागात लहलहाने लगे। इसने खुद को एक शानदार जदीद हेरिटेज होटल में खड़ा पाया, जिसका डिज़ाइन इसके ख्वाबों से भी ज़्यादा हसीं था। इसने गैर मुल्की सयाहों को कह कहे लगाते, इसकी कारीगरी की तारीफ करते और कैमरों से तस्वीरें बनाते देखा। इसने खुद को बैनुल-अक़वामी मैगज़ीन के पहले पेज पर देखा, जिस पर लिखा था सदी का मेहमान। ये सब तुम्हारा हो सकता है, साय की आवाज़ आई, जब पहले से ज़्यादा मीठी और पुरकशिश लग रही थी। मैं तुम्हें वो हुनर दूंगा जो किसी इंसान के पास नहीं। मैं तुम्हारे जहन के वो दरवाजे खोल दूंगा जिन तक आज तक कोई नहीं पहुंचा। तुम्हारे हाथ रेत को सोना बनाएंगे और तुम्हारे डिज़ाइन दुनिया के लिए एक मिसाल बन जाएंगे। तुम्हें बस मेरे साथ एक मुआहदा करना है। मुआहदा? दानिश ने पूछा। इसकी आंखों में अब खौफ की जगह लालच की चमक ने ले ली थी। ये हवेली सिर्फ पत्थर और गारे का ढांचा नहीं है, ये एक जिंदा वजूद है, और मैं इसकी रूह हूँ। लेकिन मुझे खुद को जाहिर करने के लिए, अपनी ताकत को इस्तेमाल करने के लिए एक जिस्मानी एंकर, एक इंसानी साथी की ज़रूरत है। तुम्हारे परदादा मेरे साथी थे। उन्होंने मेरी मदद से ये सल्तनत खड़ी की थी, लेकिन फिर वो कमज़ोर पड़ गए। वो खुदा और मज़हब की तरफ राग़िब हो गए। उन्होंने मुझे कैद करने की कोशिश की। अब ये जगह वीरान हो चुकी है। मुझे एक नए साथी की ज़रूरत है, एक ऐसा साथी जो मेरी तरह ही पुरअज़्म हो, जिसकी ख्वाहिशात की कोई हद ना हो। और बदले में तुम क्या लोगे? दानिश ने पूछा। इसकी आवाज़ में अब वो पहली सी कपकपाहट नहीं थी। तुम्हारे जज्बात। जब तुम कामयाब होगे, जब लोग तुम्हारे काम की तारीफ करेंगे, तो इससे पैदा होने वाली खुशी और फ़ख्र। जब तुम कोई शाकार तख्लीक करोगे, तो इससे पैदा होने वाला इत्मीनान। बस इसका एक हिस्सा मुझे चाहिए। ये मेरे लिए खुराक की तरह है। मैं तुम्हारे जज्बात पर जिंदा रहूंगा। तुम्हारी कामयाबी मेरी खुराक होगी। मंजर दोबारा अपनी असली हालत में वापस आ गया। टूटी दीवारें, गर्दो गुबार और वही कब्र जैसी खामोशी। दानिश के सामने एक सौदा पेश किया गया था, एक ऐसा सौदा जो इसकी ख्वाहिशात से भी कहीं ज़्यादा बड़ा था। ये एक तरफ इसकी मनतकी दुनिया थी, जो इसे चीख चीख कर कह रही थी कि ये सब पागलपन है, ये एक शैतानी मखलूक है, यहाँ से भागो। दूसरी तरफ इसकी बेलगाम ख्वाहिशात थीं, जो इसे इस जिन की पेशकश कबूल करने पर उकसा रही थीं। इसने अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचा। वो हमेशा से बेहतरीन बनना चाहता था। इसने दिन रात मेहनत की थी, लेकिन वो जानता था कि सिर्फ मेहनत से आप लेजेंड नहीं बन सकते। लेजेंड बनने के लिए किस्मत और गैर मामूली हुनर की ज़रूरत होती है। और आज कायनात इसे वो गैर मामूली हुनर एक तश्तरी में रख कर पेश कर रही थी। मुझे सोचने के लिए वक्त चाहिए, दानिश ने कहा। तुम्हारे पास पूरी रात है। सुबह की पहली अजान से पहले फैसला कर लो। अगर तुमने इनकार किया तो ये दरवाज़ा खुल जाएगा और तुम यहाँ से जा सकते हो, अपनी मामूली गुमनाम ज़िंदगी में वापस। और अगर तुमने कबूल किया
तो कल से एक नई तारीख रकम होगी, साय ने कहा, और आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटता हुआ दोबारा इसी पिछले सहन के अंधेरे में तहलील हो गया। दानिश वहीं फर्श पर बैठ गया। इसका दिमाग एक मैदान जंग बना हुआ था, खौफ और लालच की जंग, मंतक और ख्वाहिश की जंग। वो सारी रात जागता रहा, इस सौदे के हर पहलू पर गौर करता रहा। क्या वो अपनी रूह का सौदा कर रहा था? क्या ये सिर्फ एक मौका था जो किस्मत इसे दे रही थी? जैसे जैसे सुबह की पहली किरण नमूदार होने लगी और दूर मस्जिद से फजर की अजान की आवाज़ आई, दानिश ने अपना फैसला कर लिया था। इसने अपनी ज़िंदगी में हमेशा खतरात मोल लिए थे। ये सबसे बड़ा खतरा था, लेकिन इनाम भी सबसे बड़ा था। वो उठा और पिछले सहन में कुएं की तरफ चल पड़ा। इसने कुएं की स्याह ठंडी मुंडेर पर हाथ रखा। मुझे मंजूर है, इसने बुलंद आवाज़ में कहा। जिस लम्हे इसने ये अल्फाज कहे, पूरी हवेली में गहरी गूंज पैदा हुई, जैसे किसी सोए हुए देव ने अंगड़ाई ली हो। कुएं के अंदर से एक स्याह धुएं का एक मरगूला उठा और इसके हाथ के जरिए इसके जिस्म में दाखिल हो गया। इसे ऐसे लगा जैसे इसकी रगों में खून की जगह बिजली दौड़ गई हो। इसका जहन अचानक हजारों नए डिज़ाइनों, आइडियाज़ और नक्शों से भर गया। इसे इमारतें ऐसे नजर आने लगीं जैसे वो जिंदा वजूद हों। वो इनकी रूह से बात कर सकता था। वो अब सिर्फ दानिश नहीं था, वो कुछ और बन चुका था। अगले दिन से दानिश के अंदर एक नाकाबिले यकीन तब्दीली रोनुमा हुई। वो 24 घंटे काम करता, लेकिन इसे थकन का एहसास तक न होता। इसका दिमाग एक सुपर कंप्यूटर की तरह चल रहा था। इसके हाथ में पेंसिल एक जादू की छड़ी की तरह काम करती थी। वो जो नक्शे बनाता वो फ़न तामीर के शाहकार थे। इसने हवेली की मुरम्मत और तोसी का काम शुरू कर दिया। इसने मकामी ठेकेदारों और मजदूरों को काम पर लगाया। गांव वाले इस हवेली में कदम रखने से डरते थे, लेकिन दानिश ने उन्हें दुगनी उजरत की पेशकश की और पैसे की लालच ने इनके खौफ पर काबू पा लिया। काम हैरानकुन रफ्तार से आगे बढ़ रहा था। मजदूर जो काम महीनों में करते, वो हफ्तों में मुकम्मल हो रहा था। दानिश की तवानाई और जुनून देखकर सब हैरान थे। वो हर वक्त साइट पर मौजूद रहता, हर छोटी से छोटी तफसील पर खुद नज़र रखता। इसकी आंखों में एक अजीब सी चमक रहती और वो अक्सर खुद से बातें करता हुआ पाया जाता। ज़ारा ने इसे कई बार फ़ोन किया, लेकिन दानिश के पास इससे बात करने का वक्त नहीं था। वो बस इसे बताता कि सब ठीक है और वो एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है। ज़ारा इसकी आवाज़ में एक अजीब सी तब्दीली महसूस करती। इसकी आवाज़ में अब वो पुरानी मोहब्बत और गर्मजोशी नहीं थी, बल्कि एक मशीनी और सर्द मोहरी थी। एक बार ज़ारा ने कहा, दानिश आपकी आवाज़ बहुत थकी हुई लग रही है। आप अपना ख्याल तो रख रहे हैं ना? दानिश फ़ोन पर हंसा, एक खुश्क बेजान हंसी। थकन? ज़ारा, मैंने ज़िंदगी में कभी इतना तवाना महसूस नहीं किया। मैं तारीख बना रहा हूँ, तुम समझ नहीं सकती। इसके बाद इसने फ़ोन बंद कर दिया। जैसे जैसे हवेली की नई इमारत खड़ी हो रही थी, वैसे वैसे अजीबोगरीब वाक़यात भी पेश आने लगे। मज़दूरों ने शिकायत की कि रात को इन्हें इमारत के अंदर से सरगोशियों की आवाज़ें आती हैं, जैसे कोई फ़ारसी या किसी पुरानी ज़ुबान में बातें कर रहा हो। कुछ ने कहा कि उन्होंने साय को राहदारियों में घूमते देखा है। एक दिन एक मज़दूर सीढ़ी से गिरकर बुरी तरह ज़ख्मी हो गया। इसका कहना था कि इसे किसी ने धक्का दिया है, हालांकि इस वक्त इसके आसपास कोई नहीं था। इसने कसम खाकर कहा कि धक्का देने वाला हाथ बर्फ़ से भी ठंडे थे। दानिश इन तमाम बातों को मज़दूरों का वहम और थकावट का नतीजा कहकर झटक देता। इसने ज़ख्मी मज़दूरों को पैसे देकर खामोश करा दिया और बाकियों को काम करने से निकालने की धमकी दी। इसे इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। वो अपने काम में इतना मगन था कि इसे अपने इर्द गिर्द कुछ नज़र नहीं आ रहा था। इसने कुएं को भी एक नई शक्ल दी थी। इसे एक शानदार फुआरे में तब्दील कर दिया गया था, जिसके स्याह मार्बल को पॉलिश करके चमका दिया गया था। अब वो सहन का सबसे खूबसूरत हिस्सा लगता था, लेकिन मज़दूर इसके करीब जाने से अब भी कतराते थे। इनका कहना था कि इसके पानी को छूने से ऐसा लगता है जैसे वो किसी की जिल्द को छू रहे हों, और कभी-कभी पानी की सतह पर इन्हें अपना नहीं किसी और का अक्स नज़र आता था। 6 महीनों के अंदर वो खंडर एक आलीशान हेरिटेज होटल में तब्दील हो चुका था। इसका नाम हवेली नाइट्स रखा गया। इसके इफ्तिताह पर मुल्क भर से अमीर और बासर शख्सियात को मदऊ किया गया। जब ज़ारा वहां पहुंची तो वो हवेली को देखकर दंग रह गई। वो नाकाबिले यकीन हद तक खूबसूरत थी, लेकिन इस खूबसूरती में भी कुछ परेशान कुन था। इमारत की शान शौकत में एक ठंडी और मगरूर सी कैफियत थी, जैसे वो इंसानों को खुशामदीद कहने की बजाय इन्हें अपनी अजमत से मरऊब कर रही हो। लेकिन सबसे ज़्यादा परेशान कुन तब्दीली दानिश के अंदर आई थी।
وہ پہلے سے زیادہ پراعتماد اور کامیاب نظر آ رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی ویرانی تھی۔ وہ زارا سے ایسے ملا جیسے وہ کوئی اہم کاروباری مہمان ہو۔ افتتاحی تقریب بہت شاندار تھی۔ مہمان ہوٹل کی خوبصورتی اور دانش کے ہنر کی تعریفیں کرتے نہیں تھک رہے تھے۔ دانش اسٹیج پر کھڑا مسکرا رہا تھا، لوگوں کی تالیاں وصول کر رہا تھا۔ زارا اسے دور سے دیکھ رہی تھی۔ اسے محسوس ہو رہا تھا وہ جس شخص سے محبت کرتی تھی وہ کہیں کھو گیا ہے۔ یہ جو شخص سب کے سامنے کھڑا ہے یہ کوئی اور تھا۔ اس کی کامیابی کی خوشی اس کے چہرے پر نظر نہیں آ رہی تھی، بس ایک خالی فخر تھا۔ اس رات جب سب مہمان اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے، زارا کو نیند نہیں آئی۔ اس نے دانش کا انتظار کیا لیکن وہ واپس نہیں آیا۔ زارا اسے ڈھونڈنے کے لیے کمرے سے نکلی۔ پورا ہوٹل خاموش تھا، لیکن یہ خاموشی پرسکون نہیں تھی، بلکہ ایک انتظار کرنے والی خاموشی تھی۔ وہ چلتے چلتے پچھلے صحن میں آ گئی، جہاں وہ سیاہ فوارہ لگا ہوا تھا۔ چاند کی روشنی میں فوارے کا سیاہ پانی چمک رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ دانش فوارے کی منڈیر پر بیٹھا ہوا پانی کو گھور رہا ہے۔ دانش، زارا نے آہستہ سے پکارا۔ دانش نے مڑ کر اسے دیکھا۔ چاندنی میں اس کا چہرہ بہت عجیب لگ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں وہ خالی تھیں، جیسے ان میں کوئی روح ہی نہ ہو۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ زارا نے پوچھا۔ میں اپنے دوست سے مل رہا ہوں، دانش نے کہا اور فوارے کے پانی کی طرف اشارہ کیا۔ آج وہ بہت خوش ہے، اتنے سارے جذبات، اتنی ساری توانائی۔ زارا کو ایک جھٹکا لگا۔ کیا مطلب؟ دانش، تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ زارا کو اب سچ میں دہشت محسوس ہونے لگی تھی۔ اچانک فوارے کے پانی میں ایک ہلچل پیدا ہوئی۔ پانی کی سطح پر لہریں بنیں اور ان لہروں میں سے ایک سایہ ابھرنے لگا، وہی لمبا، غیر واضح خاک کا، جس کی آنکھیں سرد سفید روشنی سے چمک رہی تھیں۔ زارا کی چیخ اس کے حلق میں ہی دب کر رہ گئی۔ وہ پیچھے ہٹی، لیکن اس کے قدم وہیں جم گئے۔ ڈرو مت زارا، دانش نے اسی سرد بے تاثر لہجے میں کہا۔ یہ میرا ساتھی ہے، ہمارا سودا بہت اچھا رہا۔ میں نے اسے اتنے جذبات دیے اور اس نے مجھے یہ سلطنت دے دی۔ جذبات؟ زارا نے کانپتی ہوئی آواز میں پوچھا۔ اس نے تم سے کیا لیا؟ دانش مسکرایا، ایک ایسی مسکراہٹ جو اس کے چہرے پر بالکل اجنبی لگ رہی تھی۔ صرف توانائی نہیں، اس نے مجھ سے میری خوشی، میرا غم، میری محبت، میری نفرت، سب کچھ لے لیا ہے۔ ان جذبات سے اسے طاقت ملتی ہے، اور سب سے زیادہ طاقت اسے محبت اور تعریف جیسے شدید جذبات سے ملتی ہے۔ دانش نے زارا کی طرف دیکھا اور اس کی خالی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے بھوک کی ایک اور لہر دوڑ گئی۔ اور تمہارے دل میں میرے لیے محبت کا ایک سمندر ہے۔ اب زارا کو ساری حقیقت سمجھ آئی۔ یہ سودا صرف دانش کی روح کا نہیں تھا، یہ ایک ایسی بھوک کا سودا تھا جو کبھی ختم نہیں ہو سکتی تھی۔ دانش اب ایک انسان نہیں رہا، وہ اس جن کے لیے توانائی جمع کرنے کا ایک ذریعہ بن چکا تھا۔ اور یہ شاندار ہوٹل، یہ ایک شکارگاہ تھی، ایک ایسی جگہ جہاں خوش اور پرجوش لوگ آئیں گے اور ان کے جذبات کو اپنی خوراک بنائے گا۔ سایہ مکمل طور پر پانی سے باہر آ چکا تھا اور زارا کی طرف بڑھ رہا تھا۔ دانش وہیں بیٹھا مسکراتا رہا جیسے وہ کوئی تماشا دیکھ رہا ہو۔ زارا کو اپنی دادی کی بات یاد آئی۔ اس حویلی کی بنیادوں میں کچھ دفن ہے۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ یہ کنواں صرف پانی کا نہیں تھا، یہ اس جن کا جسم تھا، اس کا دروازہ تھا۔ اسے بھاگنا تھا، لیکن وہ جانتی تھی کہ اس حویلی سے بھاگنا ناممکن ہے۔ دروازے اس کے لیے بھی بند ہو جائیں گے۔ اس کا واحد راستہ دعا تھی، خدا سے مدد مانگنا۔ اس نے آنکھیں بند کیں اور آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ جیسے ہی زارا کے لبوں سے آیت الکرسی کے الفاظ ادا ہوئے، فضا میں ایک ارتعاش پیدا ہوا۔ جن کا سایہ جو اس کی طرف بڑھ رہا تھا ایک دل خراش چیخ مار کر پیچھے ہٹا، جیسے اسے کسی نے گرم لوہے سے چھو لیا ہو۔ یہ چیخ انسانی نہیں تھی، بلکہ شیشہ ٹوٹنے اور دھات کے رگڑنے کی ملی جلی آواز جیسی تھی۔ دانش کے چہرے پر مسکراہٹ غائب ہو گئی اور اس کی جگہ شدید تکلیف کے تاثرات نے لے لی۔ اس نے اپنے سر کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ لیا، جیسے اس کے اندر ایک طوفان برپا ہو۔ بند کرو یہ سب، وہ چلایا۔ اس کی آواز میں دو مختلف آوازوں کا امتزاج تھا، ایک اس کی اپنی تھی، تکلیف سے بھری ہوئی، اور دوسری اس جن کی بھاری، غضبناک آواز۔ لیکن زارا نے پڑھنا جاری رکھا۔ اس کی آواز بلند ہوتی جا رہی تھی۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ اس کے الفاظ ایک حفاظتی حصار بن کر اس کے گرد قائم ہو رہے ہیں۔ جن وحشتناک چیخیں مار رہا تھا، اس کا سایہ کبھی پھیلتا کبھی سکڑتا۔ صحن میں تیز ہوا چلنے لگی، جس سے درخت اور پودے جڑوں سے اکھڑنے لگے۔ ہوٹل کی خوبصورت روشنیاں ایک ایک کر کے ٹوٹنے لگیں اور ہر طرف اندھیرا چھا گیا۔ مہمانوں کے کمرے سے خوفزدہ چیخوں کی آوازیں آنے لگیں، جو شاید اس محفوظ الفطرت طوفان سے ڈر گئے تھے۔ اچانک دانش فرش پر گر پڑا اور تڑپنے لگا۔
اس کے جسم سے سیاہ دھواں نکلنا شروع ہو گیا۔ وہ واپس فوارے کے پانی میں جذب ہو رہا تھا۔ دانش کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور وہ زارا کا نام پکار رہا تھا۔ اس کی آواز میں اب وہ پرانی محبت اور تکلیف تھی جسے زارا ترس گئی تھی۔ زارا، مجھے بچا لو، میں پھنس گیا ہوں، اس نے مجھے قید کر لیا ہے، میری روح یہ اسے کھا رہا ہے۔ زارا روتے ہوئے اس کی طرف بڑھی، لیکن اس کے اور دانش کے درمیان ایک غیر مرئی دیوار حائل تھی۔ وہ آیت الکرسی پڑھتی رہی، اس کی آخری امید یہی تھی۔ جن اپنی پوری طاقت سے حملہ آور تھا۔ صحن کے پتھر اکھڑ کر ہوا میں اڑنے لگے، فوارے کا پانی ابلنے لگا اور اس میں سے سینکڑوں چھوٹے سائے جیسے ہاتھ نکل کر زارا کی طرف بڑھنے لگے، لیکن وہ اس کے حفاظتی حساس سے ٹکرا کر تحلیل ہو جاتے۔ آخر کار ایک خوفناک دھماکے جیسی آواز کے ساتھ دانش کے جسم سے تمام سیاہ دھواں ایک ہی جھٹکے میں نکل کر فوارے میں سما گیا اور فوارے کا پانی ایک لمحے کے لیے ابل کر پھر ساکت ہو گیا۔ ہر طرف ایک دم خاموشی چھا گئی، ہوا رک گئی، طوفان تھم گیا۔ دانش بے ہوش ہو چکا تھا۔ زارا بھاگ کر اس کے پاس گئی، اس نے دانش کا سر اپنی گود میں رکھا۔ وہ زندہ تھا لیکن بہت کمزور، اس کا چہرہ زرد تھا اور جسم برف کی طرح ٹھنڈا۔ صبح ہونے تک ہوٹل میں افراتفری کا عالم تھا۔ مہمان خوف زدہ تھے اور رات کے طوفان سے ہوئے نقصان کو دیکھ کر حیران تھے۔ زارا نے کسی کو کچھ بتائے بغیر ایمبولینس بلا کر دانش کو وہاں سے نکالا اور لاہور کے ایک اسپتال میں داخل کروا دیا۔ ہوٹل کو عارضی طور پر بند کر دیا گیا۔ دانش کو ہوش آنے میں کئی ہفتے لگے۔ جب اسے ہوش آیا تو وہ جسمانی طور پر تو ٹھیک تھا، لیکن ذہنی طور پر وہ ایک کھنڈر بن چکا تھا۔ اس نے جو 6 مہینے اس حویلی میں گزارے تھے، ان کی یادیں اس کے ذہن میں دھندلے خوابوں کی طرح تھیں، جن میں ایک مسلسل خوف، گھٹن اور عجیب سی بھوک کا احساس تھا۔ لیکن جو چیز سب سے زیادہ تکلیف دہ تھی وہ یہ تھی کہ اس نے اپنا سارا ہنر کھو دیا تھا۔ وہ اب ایک عام آرکیٹیکٹ بھی نہیں رہا تھا۔ اس کا ذہن بالکل خالی ہو چکا تھا۔ وہ ایک سادہ لکیر بھی اب نہیں کھینچ سکتا تھا۔ اس کے ہاتھ کانپتے تھے اور جب بھی وہ کاغذ پر پینسل رکھتا، اسے وہی سیاہ کنواں اور اس کی گہرائی میں چھپی مخلوق نظر آنے لگتی، جن نے جاتے جاتے اسے سب کچھ چھین لیا تھا۔ اس کی روح کا ایک حصہ، اس کی خواہشات اور اس کا وہ ہنر جس پر اسے سب سے زیادہ فخر تھا۔ زارا نے اسے ملک کے بہترین ماہر نفسیات کو دکھایا۔ سب کا یہی کہنا تھا کہ دانش ایک شدید ذہنی صدمے سے گزرا ہے، جسے پوسٹ ٹرامیٹک سٹریس ڈس آرڈر کہتے ہیں۔ وہ اسے دوائیاں دیتے، تھراپی سیشن کرتے، لیکن دانش کی حالت میں کوئی بہتری نہ آئی، کیونکہ اس کا مرض روح کا تھا جس کا علاج سائنس کے پاس نہیں تھا۔ 1 سال گزر گیا، حویلی نائٹس بند پڑی تھی۔ دانش اب زیادہ تر خاموش رہتا، گھنٹوں خلا میں گھورتا رہتا۔ زارا نے اسے واپس لانے کی ہر ممکن کوشش کی، لیکن وہ ایک زندہ لاش بن چکا تھا۔ پھر ایک دن انہیں وکیل کا ایک اور خط ملا۔ یہ اسی حویلی کے بارے میں تھا۔ وکیل نے لکھا تھا کہ دانش کے پردادا نے اپنی وصیت میں ایک شرط رکھی تھی جس کے بارے میں اس نے پہلے بتانا ضروری نہیں سمجھا تھا۔ شرط یہ تھی کہ اگر دانش یا اس کی کوئی بھی اولاد اس حویلی کی ملکیت کو قبول کرتی ہے تو وہ ایک معاہدے کا حصہ بن جائے گی۔ یہ معاہدہ صرف حویلی کی ملکیت کا نہیں بلکہ اس کے محافظ بننے کا تھا۔ وصیت میں صاف لکھا تھا کہ حویلی کا مالک اس کا قیدی بھی ہے۔ اسے سال میں کم از کم ایک بار 14ویں کی رات کو اس حویلی میں اکیلے واپس جانا ہوگا، اور اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو وہ معاہدہ ٹوٹ جائے گا اور کنویں میں قید جن آزاد ہو جائے گا۔ آزاد ہو کر وہ صرف اس حویلی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ وہ اپنے انسانی اینکر یعنی دانش کو دنیا کے کسی بھی کونے میں ڈھونڈ لے گا، اور اس بار وہ اسے صرف اپنی خوراک نہیں بنائے گا بلکہ اس کے جسم کو مکمل طور پر اپنی ملکیت بنا لے گا۔ خط پڑھ کر زارا کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ یہ ایک لامتناہی عذاب تھا، ایک ابدی قید۔ دانش جن کی قید سے نکلا تو وصیت کی قید میں پھنس گیا۔ اب ان کے سامنے 2 راستے تھے، یا تو دانش ہر سال اس جہنم میں واپس جائے اور اس جن کا سامنا کرے جو اس کی روح کا ایک حصہ چکھ چکا تھا، یا پھر وہ اس عذاب کو ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی کا حصہ بنا لے اور اس دن کا انتظار کرے جب وہ مخلوق اپنا بدلہ لینے آئے۔ انہوں نے کیا فیصلہ کیا یہ کوئی نہیں جانتا، لیکن شیخو پورہ کے اس پرانے محلے میں آج بھی وہ حویلی کھڑی ہے۔ مقامی لوگ کہتے ہیں کہ سال میں ایک بار چاند کی 14ویں رات کو اس کے دروازے خود بخود کھلتے ہیں اور بند ہوتے ہیں۔ کچھ قسم کھاتے ہیں کہ انہوں نے اس رات ایک جیپ کو حویلی کے اندر جاتے اور صبح ہونے سے پہلے نکلتے دیکھا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ آج بھی اس حویلی کا محافظ، اس کا قیدی وہاں موجود ہے، اپنی خواہشات کی قیمت چکا رہا ہے، اور وہ کنواں وہ آج بھی وہاں ہے،
ایک نئے شکار کے انتظار میں، ایک ایسے شخص کے انتظار میں جس کے دل میں خواہشات کا طوفان قید ہو۔ کہتے ہیں کہ ہر انسان کے اندر ایک جن ہوتا ہے، خواہشات کا جن، انا کا جن، لالچ کا جن۔ ہم ساری زندگی سے لڑتے رہتے ہیں، کچھ جیت جاتے ہیں اور کچھ دانش کی طرح سودا کر لیتے ہیں، لیکن یاد رکھیے گا ہر سودے کی قیمت ہوتی ہے، اور کچھ قیمتیں اتنی بھاری ہوتی ہیں کہ انہیں چکانے کے لیے ایک زندگی بھی کم پڑ جاتی ہے۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی ایسی کہانی ہے جو آپ ہمارے پروگرام میں شامل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں ہمارے دیے گئے ای میل پر آپ اپنی کہانی بھیج سکتے ہیں، ہم اسے اپنے پروگرام میں ضرور شامل کریں گے۔ ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی اور ہم آپ کے لیے ایسی اور کہانیاں لاتے رہیں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔